أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब? उम्मीद और दुआ है कि आप सब खैर वाफियत के साथ हों। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तक के सफर में हम सूरत अल मुल्क की 4 आयत को जो है वो बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। आज हम इंशाल्लाह आयत नंबर 5 से आगाज करेंगे। तो आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया है? वलकद ज़य्यना समाअ दुनिया बिमा स्वाबिहा वजअलनाहा रुजुमल लिश्शयातीन व अअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर। तो अभी तक जैसे इससे पहले अभी तक 4 आयत में हमने बात की, तो एक बहुत ही बाबरकत ज़ात के बारे में बताया जा रहा है कि वो ऐसी ज़ात है जो तमाम चीजों पे जो है वो कुदरत रखती है। उसके हाथों में बादशाहत है। उसने मौत और जिंदगी को भी पैदा किया। उसने आसमान बनाए। फिर आसमान की जो है वो बताया गया कि आसमान जो है वो किस तरह से बनाए गए हैं। अगर कभी कोई इंसान ये सोचने की कोशिश करे कि ये आसमान कैसे बने हैं और इसका तरीका कार क्या है, क्या पैटर्न है, क्या फॉर्मेशन है, तो वो वहां पे बताया गया कि किस तरह से तह दर तह एक दूसरे के ऊपर जो है इनको बनाया गया है। फिर आगे इसी तरह से अल्लाह ताला ने बता दिया कि क्या तुम्हें इसमें कोई नुक्स नजर आता है, या तुम कभी भी जो है वो अल्लाह की किसी भी तख्लीक के अंदर कोई किसी किस्म का ऐब नहीं पाओगे। फिर अगर फिर भी तुम्हें शक होता है तो अपनी निगाह उठा के देख लो, तुम किसी किस्म का कोई नुक्स नहीं पा सकोगे। और तुम्हारी निगाह जो है वो पलट आएगी तुम्हारी तरफ, जितनी बार भी उठाओगे, बार बार देखोगे, तब भी वो नाकाम और थकी हुई लौट आएगी। तो यहाँ तक तो बता दिया कि कोई नुक्स नहीं मिलेगा, कोई ऐप तुम तलाश ही नहीं कर सकते। फिर आगे जो है वो क्या फरमाया है, वो आगे जो है फिर आसमान का जिक्र है। अस्समा आ रहा है ना, तो इसी से पता चल जाता है कि अस्समा इट मीन्स के इसका कनेक्शन भी पीछे वाली आयत के साथ ही है, तो उन्हीं के साथ जो है इसका मफहूम भी कनेक्ट हो रहा है। वाओ हरफे अतफ है। इट मीन्स कि यहाँ पे आगे जो बात की जा रही है वो भी पिछले वाले कॉन्टेक्स्ट के साथ जो है वो कनेक्टेड है। वाओ हरफे अतफ है। लकद, लकद को जो है ये दो तरह से एक्सप्लेनेशन इसकी मिलती है। एक तो इसको पूरे को लकद को हरफ तहकीक लिया जाता है। दूसरी एक्सप्लेनेशन जो आती है वो ला और कद इन दोनों को अलग अलग लिया जाता है। ला को बोला जाता है कि ये लामे ताकीद है, और कद को बोला जाता है कि ये हरफ ताकीद है। माजी से पहले लाया जाता है तो इट मीन्स कि यहाँ पे एम्फेसिस आ रहा है। अब ताकीदी पहलू जो है वो अपनाया जा रहा है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने बता दिया कि ज़य्यन्ना, ज़य्यन्ना जो है वो क्या है, वो फेले मादी है। फेले मादी है। ज़ा या नून इसके हरूफे असलिया हैं, बाबे तफ़ईल से है, जमा मुतकल्लिम के लिए है। और इसका ना जो है एंड में ज़य्यन्ना है ना, अभी हम इसको देख लेते हैं ये किस तरह से बना हुआ है ये लफ्ज जो है। क्योंकि इस तरह का जो है वो कोई भी हमें पैटर्न, कोई भी बाब, कोई भी वजन तो नहीं मिलता, पर ये कैसे इस तरह का जो है वो बना हुआ है। तो ये जमा मुतकल्लिम है। मीन्स अगर हम ये बात करें कि इसमें फाइल क्या है, तो ना इसमें फाइल है। जो दमीर इसमें मरफू छुपी हुई है वो इसका फाइल है। तो ये ज़य्यना जो है ये कैसे बना है? जा या और नून इसके जो है वो हरूफे असलियां हैं। तो अगर हम देखते हैं तो ये बाबे तफईल से जो बना है वो बना है फ़अलना के वजन के ऊपर। तो अगर सिंपली हम इसके हरूफ असलिया यहाँ पे प्लेस करें, फा आइन लाम की जगह, सिंपल हमने प्लेस किया ना अभी, तो जा आ गया, आइन की जगह पे हमने या प्लेस कर दिया, और लाम की कलिमा की जगह हमने नून प्लेस कर दिया, तो ये क्या बन गया? ज़य्यन्ना। यहाँ पे साकिन आ रहा है ज़य्यन, और फिर उसके बाद ना आ रहा है। और यहाँ पे जो है इन दोनों को जब हम मर्ज कर देते हैं तो उसके बाद जो है वो यहाँ पे शद के साथ जो है मुशद्दद आ जाती है। तो इसलिए जो है ये ज़य्यन्ना हमें मिल रहा है। यहाँ पे जो है वो तशदीद आ रही है 2 दफा। क्यों आ रही है? ओरिजिनली ये पैटर्न क्या है, ये फ़अलना के पैटर्न के ऊपर है, बाबे तफईल से है, और फेले माजी के तौर पर इस्तेमाल किया है कि हमने ही मुज़य्यन किया, और बेशक तहकीक ये के और हमने ही इसको जो है वो मुज़य्यन किया। तो एम्फेसिस की बात की जा रही है कि कोई और इंसान नहीं है, कोई और ऐसी हस्ती नहीं है। तुम्हें क्या लग रहा है कि कोई एलियंस है या कुछ और है? नहीं, हम ही हैं जिसने इसको मुज़य्यन किया है। किसको मुज़य्यन किया है? आगे बात की जा रही है अस्समाउ।
السما آ جو ہے یہ منصوب اسم یہاں پہ منصوب اسم کی فارم میں لایا گیا ہے، تو اس لیے اینڈ میں حمزہ کے اوپر جو ہے وہ فتحہ مل رہی ہے. سین میم واؤ اس کے حروف اصلیاں ہیں اور یہ جو ہے یہ فعالن کے وزن کے اوپر ہے. اوکے اگر یہ فعالن کے وزن کے اوپر ہے تو یہ تو سماون بننا چاہیے تھا. یہاں پہ ہمیں حمزہ کیوں مل رہا ہے؟ تو اس میں بھی اگین جو ہے وہ یہاں پہ ایک رول پایا جاتا ہے، سلائیڈ میں وہ مس ہو گیا. یہاں پہ سمپلی کیا ہوتا ہے کہ سین میم واؤ ہے نا، تو یہ کیا بنے گا سماون. اور واؤ سے پہلے یہ رول آتا ہے کہ جب بھی الف زائدہ آ جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ واؤ آتی ہے، جیسے اگر ہم یہاں پہ فعالن کے اوپر جو ہے انہی حروف اصلیہ کو پلیس کریں، فا کی جگہ پہ سین آ جائے گا، میم عین کی جگہ پہ آ جائے گا، یہ الف زائدہ ہے اور الف زائدہ کے بعد کیا آ رہا ہے واو آ رہا ہے. تو جب بھی اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے ان دونوں کو جو ہے وہ حمزہ کے ساتھ چینج کر دیا جاتا ہے. جو واو آتا ہے اس کو حمزہ کے ساتھ چینج کر دیا جاتا ہے. تو اس لیے یہاں پہ جو ہے وہ ہمیں السماء مل رہا ہے. تو اس طرح سے اس کے چینج آیا ہے. آگے ہے الدنیا. الدنیا اگر دیکھتے ہیں تو یہ مبنی اسم ہوتا ہے. مبنی اسم وہ ہوتے ہیں جو کہ ہم پہچان نہیں سکتے. جیسے ہمارے سامنے اگر آئے السماء تو ہم پہچان لیں گے کہ یہ مرفوع اسم ہے. اگر السماء آئے تو ہم پہچان لیں گے یہ منصوب اسم ہے. الدنیا جو ہے یہ مبنی ہوتا ہے. یہ تینوں کنڈیشنز کے اندر سیم ہی طرح سے جو ہے وہ پایا جاتا ہے اور قرآن میں ہمیں اسی طرح سے نظر آتا ہے. اس کے حروف اصلیاں کیا ہیں؟ دال نون واو. اگین وہی چیز کہ واو تو ہمیں نظر نہیں آ رہا، لفظ کے اندر تو ہمیں نظر نہیں آ رہا، تو اس کے جو ہے یہ لا کے وزن کے اوپر ہے. جب ہم اس کا ورڈ بناتے ہیں تو وہ بنتا ہے دن وا. دن وا تو اگین واو آ گیا اور واو کے بعد جو ہے وہ الف زائدہ ہے. تو اگین جو ہے وہ یہاں پہ چینج آ جاتا ہے اور وہ کیا ہو جاتا ہے کہ اس واو کو جو ہے وہ یا کے ساتھ بدل دیا جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے یہاں پہ بھی الدنیا مل رہا ہے، واو نہیں مل رہا بلکہ یا مل رہا ہے. یہ بہت دفعہ جب بھی حروف علت میں سے آ جاتے ہیں، یہ کچھ اس طرح کے لیٹرز آ جاتے ہیں تو ان کو بدل دیا جاتا ہے. تو کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ اور ہم نے ہی مزین کیا ہے آسمان کو، الدنیا دنیا کے آسمان کو. تو دنیا کا جو لفظ ہے اس میں جو میننگ آتے ہیں وہ آتے ہیں قریب ہونے کی. ہم دنیا سمجھتے ہیں نا جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں یہ دنیا ہے، تو اس کے معنی ایک ہوتے ہیں قریب ہونے کے. تو مینز ہم سے کہا جا رہا ہے کہ جو تمہارے قریب کا آسمان ہے، یہ جو پہلا آسمان ہمیں نظر آ رہا ہے، اس کو ہم نے مزین کر دیا. کس چیز سے مزین کر دیا؟ کس چیز سے اس کو زینت بخشی ہے وہ آگے بیان کیا جا رہا ہے. بمصابیح متعلق فعل ہے کیونکہ اس میں با جو ہے یہ سٹارٹ میں جو آ رہا ہے یہ یہاں پہ حرف جر ہے اور یہاں پہ جو ہے مصابیحہ جو ہے یہ اس کا مجرور ہے. متعلق فعل ہے، یہ مجرور اسم آ رہا ہے. صاد با ہا اس کے حروف اصلیاں ہیں. مفاعلو کے وزن کے اوپر جو ہے یہ مصابیحو آ رہا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جمع میں بھی آتا ہے. اب صاد با ہا اس کے ساتھ جو ہم دیکھتے ہیں تو اس کا ڈفرنٹ طرح کے جو ہے وہ میننگ آتا ہے. جیسے ہم نے پہلے با دیکھا نا، تو با کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کے ساتھ. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آسمان دنیا کو جو کہ تمہارے قریب کا آسمان ہے اس کو ہم نے مزین کر دیا ہے. کس چیز کے ساتھ مزین کیا ہے؟ ستاروں کے ساتھ. تو یہ ہم بھی دیکھتے ہیں کہ ہمیں آسمان پہ جو ہے وہ ستارے نظر آتے ہیں، بچپن سے آج تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں. اور کبھی اس میں نام بناتے ہیں، کبھی کچھ بنا رہے ہوتے ہیں، کبھی کچھ کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہاں اتنے ہو گئے. تو یہ ساری جو ہے وہ بچپن سے ہم یہی ساری چیزیں آتے ہیں. تو وہ کیوں بنائے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں. اور کیوں؟ تاکہ اس کو زینت بخشی جائے. تو اس کو خوبصورت بنانے کے لیے آسمان کو اللہ تعالیٰ نے اس میں ستارے بنائے ہیں. صاد باہا ان حروف اصلیہ سے صبح کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے. تو جب صبح کا لفظ استعمال ہوتا ہے اٹ مینس کہ وہ کون سا وقت ہوتا ہے؟ وہ دن کا وہ ارلی پارٹ ہوتا ہے، ابتدائی حصہ ہوتا ہے جس میں اگر ہم بات کریں تو طلوع آفتاب کی وجہ سے جو ہے وہ سرخی سرخی ہمیں جو ہے وہ نظر آتی. تو اس میں یہ میننگز بھی آتے ہیں. پھر اگر ہم بات کرتے ہیں مصابیح، تو اس میں جو ہے اس میں 3 طرح کے میننگز آتے ہیں. ایک میننگ آتا ہے وہ پیالہ جس میں شراب پی جائے. دوسرا میننگ آتا ہے وہ اونٹ جو صبح تک بیٹھا رہے. اور تیسرا میننگ یہ آتا ہے کہ قندیل جس میں چراغ رکھا ہوا ہو. تو اس طرح سے اس کے میننگز آتے ہیں. کسے مزین کر دیا؟ ستاروں سے مزین کر دیا. واو حرف عطف ہے.
واو جعلنا اور ہا، اس میں 3 لیٹر جو ہیں یہاں پہ ایک ساتھ آئے ہیں. واو حرف عطف ہے. جعلنا جو ہے یہ یہاں پہ فعل ماضی لایا گیا ہے جمع متکلم کے لیے ہی. اور ہم نے ہی جیسے ہم نے پیچھے بات کی کہ آیا زینا، تو وہاں پہ بھی جو ہے نام ضمیر جو ہے وہ لائی گئی تھی متکلم کے لیے. تو ہم رائل وی یوز کرتے ہیں، رائل وی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں. اور بہت دفعہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے وہ انا کا فعل بھی استعمال کیا، تو دونوں کی الگ الگ کونوٹیشن ہوتی ہے. جعلنا کی اگر ہم بات کرتے ہیں فعل ماضی ہے، جمع متکلم کے طور پہ آیا ہے، باب فاتحہ سے ہے. جعلا یجعلو اس کے جو ہے فعل ماضی اور فعل مضارع بنتا ہے. اور اس کے حروف اصلیہ کیا ہوتے ہیں؟ جیم عین لام. ابھی پہلے ہم نے بات کی کہ خلق کا ہے، خلا کا آیا تھا کہ آسمان جو ہے وہ ہم نے تخلیق کیے. اب آ رہا ہے جعلا. تو خلق اور جعلا میں ایک مین ڈفرنس ہم نے پڑھا تھا کہ خلق کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز نئے سرے سے بنانا، بالکل نہیں ہے. اب اگر اس کے اوپر جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہم گھر بنا رہے ہیں، تو گھر بنا رہے ہیں تو اٹ مینس کہ وہاں پہ خلق کا فعل آئے گا. لیکن اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں پینٹ کروانا چاہتے ہیں، اس میں وڈ کا کام کروانا چاہتے ہیں، اس طرح کا کوئی کام کروانا چاہتے ہیں، اٹ مینس وہ جعلا کے فعل پہ آئے گا. تو یہاں پہ بھی وہی میننگ استعمال ہوئے ہیں کہ اس میں اس کو جو آسمان بنایا ہے اس کو اس طرح سے مزین کر دیا گیا ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ رجومن للشیاطین. رجومن جو ہے اچھا یہاں پہ جو ہے وہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ آ گئی ہیں. جعلا جو ہے اس کا فعل ہے، نا جو ضمیر یہاں پہ مل رہی ہے اٹ مینس کہ یہ فاعل کے طور پہ آ رہی ہے، نحنو کے طور پہ آ رہی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے ہا جو ہے، ہا کی ضمیر جو آ رہی ہے یہ ضمیر متصل ہے، اور ضمیر متصل اس کے ساتھ ساتھ منصوب بھی ہے، اور یہ مفعول بھی کے طور پہ آ رہی. آگے لفظ آیا ہے رجومن. رجومن کو اگر دیکھتے ہیں تو یہ لفظ جو ہے یہ رجم سے نکلا ہے. رجم کس کو کہتے ہیں؟ پتھر کو. پتھر مارنے کو جو ہے وہ رجم کہتے ہیں. جیسے سنسار کرنا ہے نا، تو اس کو بھی انہی الفاظ میں جو استعمال کیا جاتا ہے. اسی طرح سے شیطان جو ہے اس کے لیے بھی رجیم کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ جو رجیم کا ہے اس میں معنی کیا ہوتے ہیں کہ وہ خیر یا اعلیٰ مرتبے سے ددکارا ہوا ہونا. تو شیطان بھی تو یہی ہے، خیر کا کام بھی وہ کوئی نہیں کر رہا. پہلے بہت اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا، اس کے بعد اعلیٰ ایک مرتبہ ملا تھا، ایک مقام ملا تھا، لیکن اس نے غلطی کی، اس غلطی پہ ڈٹ گیا، اللہ سے معافی بھی نہیں مانگی، اللہ کے سامنے شرمندگی کا اظہار بھی نہیں کیا، اور الٹا اللہ کو جو ہے وہ بلیم کیا کہ آپ نے مجھے گمراہ کیا ہے. تو اس کی وجہ سے وہ اعلیٰ مرتبہ جو اس کو ملا ہوا تھا، اعلیٰ مقام جو ملا ہوا تھا، وہ اسے کھو گیا. تو رجوع من جو ہے یہ منصوب اسم یہاں پہ لایا گیا ہے. منصوب اسم لایا گیا ہے. روا جیم میم اس کے حروف اصلیہ ہیں یہ، اور اسم اعلیٰ کے طور پہ استعمال ہوا. اسم اعلیٰ کیا ہوتا ہے؟ مینز کسی چیز کے جو ہے وہ استعمال کے ساتھ. اس کے بعد ہے للشیاطینی، مارنے کے لیے استعمال ہوا ہے نا یہ. اور اس کے بعد ہے للشیاطینی. اور ہم نے اگر ہم پڑھیں اس کو وجعلنا، کیا ہم نے مارا واسطے شیطانوں کے. لی حرف جر ہے، اور حرف جر کے ساتھ جو ہے یہ مرکب ناقص جاری بن رہا ہے. لی شیاطین. شیاطین جو ہے یہ فعیل کے وزن کے اوپر ہے، جمع آ رہی ہے. شین طا نون اس کے حروف اصلیہ ہیں. یہاں پہ سین لکھا ہوا ہے، سین نہیں ہے شین ہے. اگر اس کے جو ہے وہ میننگ دیکھتے ہیں ہم، تو اس کا مطلب ہوتا ہے غصے سے جلنا. شیطان آگ سے بنا ہے نا. ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا کہنا ہے کہ شیطان ہر سرکش کو کہتے ہیں، خواہ وہ جن ہو، انس ہو، یا دیگر حیوانات ہو. تو کوئی بھی ایسا انسان جو خیر سے خالی ہے، جو کہ اعلیٰ مرتبے سے جو ہے جس کو ہٹا دیا گیا ہے، تو اس میں ساری چیزیں یہی آتی ہیں، یہی مفہوم جو آتا ہے. اور اس کے لیے جو ہے یہاں پہ کیا کہا گیا ہے کہ ہم نے آسمان کو زینت کے لیے ان چراغوں سے، ان ستاروں سے جو ہے وہ مزین کر دیا، اور ان کو شیطان کے مارنے کا آلہ بنایا. ایک ایسا ٹول ہے جس سے شیطانوں کو مارا جاتا ہے. شیطان جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، کوئی ایسا کام ہوتا ہے، تو وہ جاتے ہیں اور وہاں سے جو ہے سننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی انفارمیشن مل جائے تاکہ ہم لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کر سکے. تو یہ ان کو جو ہے وہ مارنے کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں، جس سے ان کو مارا جاتا ہے تاکہ وہ کچھ بھی غلط حرکت نہ کر سکیں. تو کیا کیا؟ آسمان کو جو ہے وہ مزین کر دیا. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے یہاں پہ اگر ہم ستاروں کے دیکھیں تو 3 فائدے نظر آتے ہیں یہاں پہ.
पहला फायदा जीनत दी, अल्लाह ने खूबसूरती दी आसमान को। दूसरा फायदा रोशनी मिलती है। और तीसरा फायदा शैतानों को मार भगाने के लिए उसको इस्तेमाल किया जाता है। आगे चलते हैं तो आगे है वाअतदना, वाओ हरफे अतफ है। अगेन ये इसका मफहूम जो है वो कनेक्ट हो रहा है। अगर हम इसको बात करते हैं, पहले पिछले वाला हिस्सा जो पिछला चंक हमने पढ़ा है वजअलना रुजूमल लिश्शयातीन, वो मातूफ है, वो मातूफ अव्वल है। और यहाँ से जो है वो आतदना से जो है ये मातूफ दोए, मातूफ सानी जो है वो स्टार्ट हो रहा है। और ये सब आपस में जो है वो कनेक्टेड है। तो सबसे पहले जो है आतदना जो है वो फेले मादी है। आइन ता दाल इसके हरूफे असलियां हैं, बाबे इफ़आल से है। इसके साथ इसकी और एक्सप्लेनेशन भी आती है जिसमें इसके हरूफे असलियां जो है वो आइन दाल दाल भी लिए जाते हैं। तो दोनों तरह से जो आपको आसानी लगे, दोनों तरफ जो है वो ओपिनियन मौजूद है, तो हम दोनों तरह से ले सकते हैं। इसका मतलब होता है तैयार करना, मुहैया करना। तो यहाँ अगेन जो है वो जमा मुतकल्लिम इस्तेमाल हो रहा है, ना इसमें जो है वो फाइल है कि हमने तैयार कर रखी है। क्या तैयार कर रखी है? लाहुम उनके लिए, मुतल्लिक फेल है। लाहुम जो है वो मुरक्कब नाकिस जारी बन रहा है, ला अलग है, हरफ जर है, और हुम जो है उसके साथ एक मुत्तसिल दमीर है। उनके लिए, उनके लिए हमने क्या तैयार कर रखा है? जो उनको मिलेगा वो है अजाबा। अजाबा मंसूब इसम है। इसी तरह से आइन जाल बा इसके हरूफ असलियां हैं, मुदाफ के तौर पे आ रहा है, और आगे इसका जो है वो मुदाफ अलैह भी मौजूद है। अस्साइर, अस्साइर जो है मजरूर इसम है, सीन आइन रा इसके हरूफ असलियां हैं, और ये मुदाफ अलैह के तौर पे आ रहा है। अगर अजाब की बात करते हैं ना, तो अजाब का जो मतलब आता है वो आता है सख्त तकलीफ देना। ऐसी तकलीफ जो अरसा दराज तक चलती रहे, लंबे अरसे के लिए जो है उसको अजाब बोला जाता है। अस्साइर, अस्साइर का मतलब होता है जलने का, आग के भड़कने का। तो उनको जो है वो आग का अजाब दिया जाएगा। तो आज वो लोग जो कहते हैं ओहो हम तो मुसलमान है ना, चंद दिन जो है वो अजाब सहेंगे और उसके बाद जो है वो जन्नत में चले जाएंगे, तो सोचे वो एक दिन कितना लंबा होगा। वो हमें, हम उसको सोच भी नहीं सकते कि वो एक दिन भी कितना होगा और कितना अरसा वहां रहेंगे, कुछ नहीं पता। तो इसलिए जो है वो कभी भी इन बातों को जो है वो मजाक में भी नहीं लेना चाहिए कि ओहो देख लेंगे अजाब भी, देखे हुए हैं बहुत, यहाँ पे भी हमने ये भी आजमाइश देखी है, वो भी देखी है, अजाब को भी देख लेंगे। नहीं, ये छोटी बात नहीं है। एक मुसलमान जो है वो इस तरह से इस अंदाज में बात नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने यहीं पे फरमा दिया ना कि हमने करीब के आसमान को सितारों से मुज़य्यन कर दिया है, उनको जीनत दी है, उनको शैतान बनाने का आला बनाया है, और इनके लिए दहकती आग का अजाब तैयार रखा है। किन के लिए तैयार रखा है? जो अल्लाह की नाफरमानी करेंगे। पीछे हम पढ़ चुके हैं कि वो लोग कौन होते हैं, वो लोग जो कि ऐब तलाश करते हैं, वो लोग जो नुक्स तलाश करते हैं, वो लोग जो हमेशा जो है वो शक वाली चीजों के पीछे पड़ जाते हैं। जो मोहकम है उनको नहीं लेना, लेकिन जो शक वाली चीजें हैं उनके पीछे पड़ जाना है। तो इसी तरह से जो है वो अल्लाह ताला ने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है कि हमने ही आसमान बनाया, हमने ही मौत और जिंदगी को पैदा किया, हमने ही आसमानों को बनाया, और अल्लाह की तकलीफ में कोई नुक्स नहीं है। अल्लाह ताला ने जो बनाया है वो परफेक्ट है। इसी के साथ साथ जो है वो आगे बता दिया कि अगर तुम्हें फिर भी शक हो रहा है तो ठीक है, ऑब्जर्व करके देख लो, अपनी निगाह उठा के देख लो, क्या तुम्हें कुछ नजर आता है? अगर नजर आता है तो फिर हमें भी बताओ। लेकिन ऐसा होगा नहीं, और ऐसा होता भी नहीं है। बल्कि होता क्या है, जब हुक्म दिया गया वहां पे कि निगाह उठा के देखो, और बार बार उठा के देखो, सिर्फ एक दफा नहीं, कि एक दफा की परमिशन नहीं है कि बस एक ही दफा देखना है और बस। नहीं, इससे तो कोई कहता कि लो हमें एक दफा देखने में तो कुछ नजर ही नहीं आया, हमने तो ठीक से ऑब्जर्व ही नहीं किया। तो इसलिए कहा गया कि बार बार जितनी दफा चाहते हो निगाह उठा के देखो, लेकिन तुम्हें कभी कुछ मिलेगा ही नहीं, बल्कि तुम्हारी निगाह जो है वो थक के नाकाम होके वापस तुम्हारे पास लौट आएगी। और हमें देखो कि हमने आसमान को जो है वो सितारों से मुज़य्यन कर दिया है, कितनी गैलेक्सीज हैं, कितना कुछ है। अभी तक तो ब्लैक होल तक जो है उसको डिस्कवर नहीं कर सके कि वो क्या होता है, क्या उसकी स्टडी है। तो कहाँ जो है वो ये इस बात का इदराक किया जाए कि इसको बनाने वाला कोई है ही नहीं, क्या वाकई कोई नहीं है? तो कोई एक अक्लमंद इंसान जो है, एक रैशनल अप्रोच रखने वाला इंसान जो है, वो इस माइंडसेट का नहीं हो सकता। वो कहीं ना कहीं जो है वो हिदायत पा लेता है,
وہ اسی سے پا لیتا ہے کہ اس کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ میرے ارد گرد جو ہو رہا ہے یہ ایسے کو انسیڈنس نہیں ہے، میرا اس دنیا میں آنا، میرا اس دنیا سے چلے جانا، میں جو آسمان دیکھ رہا ہوں جو میرے اوپر ہے، اس کا یہ کوئی انسیڈنس نہیں ہے، جو میرے پاؤں تلے زمین ہے یہ ایسے ہی نہیں ہے، یہ فورس آف گریوٹی، یہ کیا ہے جو ہمیں باؤنڈ کر کے رکھتی ہے، یہ سب کچھ جو ہے یہ کسی بنانے والے نے بنایا ہے اور اس نے پراپر سیٹ اپ رکھا ہے میرے لیے، ایسے نہیں کو انسیڈنس، ورنہ آج جو ہے وہ بہت کچھ سائنسدان بنا چکے ہیں لیکن ہر بار جو ہے وہ ناکام ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 5 میں فرمایا وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور ہم نے قریب کے آسمان کو ستاروں کے چراغوں سے زینت دی اور ان کو شیطان کے مارنے کا آلہ بنایا، اور ان کے لیے دہتی آگ کا عذاب ہے، ان کے لیے جلنے والا عذاب ہے، جو اللہ کی بات نہیں مانے گا وہ اس عذاب کا مزہ چکھے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس رمضان کے مہینے میں اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ رکھے۔ اللہم آجرنا من النار، آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔